बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अस्हाबि मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। मेरे यूट्यूब चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल। आका ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला उस पर 10 बार रहमत नाजिल फरमाता है। 10 मरतबा पढ़ने वाले पर 100 रहमत नाजिल फरमाता है, और 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने वाले पर अल्लाह ताला करम नवाज़ी फरमाता है। उसकी दोनों आँखों के दरमियान लिख देता है कि ये बंदा दोज़ख की आग से, निफाक से पाक है, और क़यामत के दिन उसको शहीदों के साथ रखेगा। हम सबको चाहिए दुरूद पाक की कसरत कीजिए और दुरूद पाक से आखिरत के लिए वसीला बनाइए। आज के जो टॉपिक में हमारे पास एक टॉपिक हदीस मुबारक की रूह से आया। ये हदीस पाक का सिलसिला हमने शुरू किया, तो आज हम इंशाअल्लाह ये हदीस पाक है माल के मसारिफ़। तो आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत बाबरकत में कबीला तमीम से एक शख्स आया और वो आकर अर्ज़ करता है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास माल है, मालो असबाब ज़्यादा है, तो मैं उसको ख़र्च कैसे करूं? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे इरशाद फरमाया, क्या तरीक़ा कार समझाया। आप भी सुन लीजिए, मैं भी सुनकर और इस पे अमल करने की नीयत करता हूं। आप भी इसी के मुताबिक और अपनी हैसियत के मुताबिक इसे ढालिए और अमल करने की सादत पाइए। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कबीला तमीम का एक आदमी आया। उसने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत मालदार हूँ और बाल बच्चे भी हैं और मवेशी भी हैं, तो फरमाइए मैं क्या करूँ, यानी मैं इसे कैसे ख़र्च करूँ, किस तरह अपना माल खर्च करूँ। रसूल खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम अपने माल की ज़कात अदा करो। नंबर 1, तुम्हारी रूहानी गंदगी को दूर करने वाली शय है, यानी तुम अपने माल की निसाब, यानी ये साल में एक मरतबा ज़कात हम पे फ़र्ज़ है, और जैसे ही हमें साहिब निसाब होते हैं, अपनी ज़रूरियात असलिया से जितना भी माल हमारे पास ज़्यादा है, तो अब हम साहिब निसाब कहलाते हैं। वही तरीक़ाकार देखा जाएगा। इस पे मुख्तलिफ़ किस्म की डिबेट है, और 52.5 तोले चांदी, 7.5 तोले सोना की मिकदार से बढ़कर जो चीज़ आपके पास है, वो फिर आपके ज़कात के ज़ुमरे में आती है, और ज़कात देना हम पे लाज़िम है। तो अपने माल की पहले तो फरमाया कि ज़कात अदा करो, और ज़कात ज़ाहिरी सी बात है, जब वो अदा करेगा तो फिर मसारिफ़ ज़कात हैं कि आप किन लोगों को वो ज़कात देंगे जो गरीब गुरबा हैं। अब उनमें फिर आपके रिश्तेदार भी शामिल हैं, उनमें आपके हमसाया भी शामिल हैं, उनमें वो गुरबा शामिल हैं जो बहुत मुफलिस हैं। तो आपने पहले सब के अंदर डिवीज़न है कि पहले आप अपने रिश्तेदारों को देखेंगे, फिर आप अपने करीबी हमसायों को देखेंगे, फिर आप गरीब गुरबा दूर दराज के लोग हैं अपने वो देखेंगे, कि आप मदरसा वगैरह कोई बन रहा है और मदरसे में कोई बच्चे वगैरह पढ़ रहे हैं, और उनके मामलात में भी ज़कात दी जा सकती है। तो ये सारे हैं। तो अब आगे फरमा रहे हैं, अपने रिश्तेदारों से ताल्लुकात जोड़ो, अच्छे ताल्लुकात रखो। तो अच्छे ताल्लुकात रखेंगे तो फिर आपको पता भी चलेगा कि हमारा कौन सा रिश्तेदार जो है वो मुफलिस है, गरीब है, नादार है, फिर आप उनकी मदद करेंगे, तो इसी पैसे से आप उनकी मदद करेंगे। और मस्कीन जो हैं उनको देखें कि जिनके पास इस्तेमाल करने की चीज़ है, लेकिन इस कदर नहीं कि उनकी ज़रूरत पूरी हो सके, तो आप इस पैसे से उनकी ज़रूरत पूरी करें। पड़ोसी जो कि आपके साथ रहने वाले हैं, उनमें देखें कि किन के पास कमी है, किस चीज़ की कमी है, और गुरबा में कौन से आते हैं, उनकी इमदाद करें, उस पे ये माल खर्च करें। और साइल का हक़ पहचानो, यानी जो आपके पास आके सवाल दराज करता है, और ये सवाल करने वाला अपनी अज़मत को नीचे करते हुए किसी के सामने हाथ ऐसे फैलाता है, सवाल करता है। और काफ़ी सारे लोग ऐसे सफ़ेद पोश भी हैं जो सवाल दराज करने की हिम्मत नहीं रखते,
ہوتے مفلس بھی ہیں، ضرورت مند بھی ہیں، تو ایسے لوگوں کو تلاش کریں کہ جو سفید پوشی کی بنا پر بھوکے رہ کر رات گزار لیتے ہیں لیکن کسی کے آگے ہاتھ دراز نہیں کرتے، بظاہری طور پر صاف ستھرے کپڑے پہنے ہوئے، بظاہری طور پہ کوئی اچھی چیز استعمال کرتے ہوئے کبھی بھی یہ نہ سمجھیے گا کہ ان کا گھر صحیح چل رہا ہو، بلکہ اچھے طریقے سے تحقیق کریں، پھر ان کے مصارف وہاں پہ لگائیں۔ تو خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس آدمی کو حکم دیا جو مال تمہیں اللہ نے دیا ہے نا، اس سے زکوٰۃ ادا کرو۔ زکوٰۃ کی دو قسمیں، ایک تو فرض زکوٰۃ ہے جو سال گزرنے کے بعد نصاب کے مطابق دی جاتی ہے۔ آپ کے پاس جو چیز ہے، مویشی ہیں تو ان کا حساب کتاب الگ ہے، آپ کے پاس باغات ہیں ان کا حساب الگ ہے، تو وہ سارے کے سارے نصاب میں لا کے اس کے مطابق ہر چیز کی زکوٰۃ نکلتی ہے۔ تو پھر دوسری جو قسم ہے وہ ہے صدقات اور خیرات۔ اس صورت میں جب چاہیں آپ یہ حسب توفیق عطا کر سکتے ہیں، دے سکتے ہیں۔ جب آپ کو اللہ تعالیٰ نے مال عطا کیا ہے اور اس مال پہ آپ جتنا چاہیں صدقہ دے سکتے ہیں، اپنی جان چھڑانے کے لیے اس مال میں بخل نہ کیجئے اور وہ آپ جو ہے نا دوسرے کے لیے خرچ کریں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے اس مال میں برکت بھی دے گا اور اس مال کو پاک و صاف بھی کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے خاتم النبیین کو حکم دیا، قرآن پاک کی سورہ توبہ میں آتا ہے ترجمہ کہ ان کے مالوں سے صدقہ لو تاکہ وہ پاک اور پاکیزہ ہوں۔ یعنی صدقہ و خیرات کرنے سے ہمیں پتہ چلا قرآن پاک میں ہے تو ہمارے مال پاک ہوتے ہیں۔ پھر مومن کی صفت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں سورہ مومنون کے اندر، والذین ہم للزکاۃ فاعلون، وہی لوگ ہیں جو زکوٰۃ ادا کرنے والے ہیں۔ یہ مومنین کی صفت میں ہے کہ مومن بندہ زکوٰۃ ادا کرتا ہے۔ پھر ہے صلہ رحمی۔ دوسرا حکم خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا کہ رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کریں، اچھے تعلقات رکھیں، تعلقات توڑیں نہیں، تعلقات کو جوڑیں، اس کو صلہ رحمی کہتے ہیں۔ اور یہ اس پہ قرآن پاک میں 12 جگہ پہ، احادیث میں 12 جگہ پہ جو ہے نا ارشاد فرمایا ہے کہ اپنے رشتہ داروں سے رشتے جوڑیں، جو آپ سے توڑے آپ اسے جوڑیں، نہ کہ زندگی بھر کے لیے خاتمہ کر دیتے ہیں، مرنا جینا ختم کر بیٹھتے ہیں۔ خدا را اس چیز سے بچیے۔ اور یہ وہ بھی صفت آتی ہے جو راتوں کو ہم عبادت کرتے ہیں نا، عبادت کی راتوں میں، تو ان میں سے ایک لوگ ایسے ہیں کافی سارے لوگ ایسے ہیں جن کی اس رات بھی بخشش نہیں ہوتی توبہ کرنے کے بغیر، تو ان میں یہ بھی لوگ شامل ہیں جو صلہ رحمی میں آتے ہیں کہ اپنے رشتہ داروں سے تعلقات توڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو ڈریے ان احکامات سے۔ پھر رشتہ داروں کی مالی حق یہ بھی ہے کہ اگر وہ غریب اور ضرورت مند ہیں تو ان کی آپ ضرورت کو پورا کریں گے، اور وہ مقروض ہیں تو ان کی طرف سے جو ان کے ذمہ قرض ہے اس کو آپ ادا کریں گے اور ان کی مدد ہر طریقے سے کریں گے۔ قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ جو مال بھی تم خرچ کرو تو والدین پر، رشتہ داروں پر، مساکین پر، مسافروں پر خرچ کرو۔ سورہ البقرہ میں یہ آیت موجود ہے، تو یہ دیکھ لیں کہ ہمیں حکم دیا جا رہا ہے، تو جو جس معاملے کے اندر ہے آپ اپنا مال یہاں پہ خرچ کریں۔ پھر خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رشتہ دار پر مال خرچ کرنے کا 2 اجر ہے، یعنی جو رشتہ داروں کو دیں گے اس کا دگنا اجر آپ کو ملنا ہے، ایک تو صدقہ کا اور دوسرا رشتہ داری کا حق ادا کرنے کا۔ سبحان اللہ۔ تو پہلے تلاش کریں اپنے رشتہ داروں میں کہ کوئی ایسا جو آپ کی مدد کا حقدار ہو اور آپ کی مدد اس کو صحیح طریقے سے پہنچے۔ تو ان سے ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے والدین کے بعد جو ہے رشتہ داروں کے حقوق ہیں۔ حدیث پاک سے پتہ چلتا ہے کہ رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنا کتنا اجر و ثواب کا کام ہے، اور مساکین ہمسایہ ہے، سائل ہے، ان کو بھی ہم نے نہیں جھڑکنا، ان کا خیال رکھنا ہے، ان کی تنگ دستی کو دور کرنے میں ہمارا کوئی رول ہو سکتا ہے تو وہ ادا کریں۔ پڑوسیوں کا جہاں تک ہو سکتا ہے خیال کریں۔ پڑوسیوں کی حدیث مبارکہ میں بھی میں نے ایک الگ سے ویڈیو بنائی ہے، وہ بھی دیکھیے گا۔ تو اسی طرح سے ہمارے معاملات میں ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارے ساتھ کون کون جو لوگ ہیں، یہ ان کے اوپر ہم نے اپنا یہ مال خرچ کرنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جن کو عطا کیا ہے انہیں چاہیے کہ وہ اچھے طریقے سے اپنے پیاروں پہ، اپنے بچوں پہ، اپنے والدین پہ اور رشتہ داروں پہ، اپنے ہمسایوں پہ اور اپنے جان کر تعلق داروں پہ خرچ کریں، اور احسن طریقے سے خرچ کریں اور احسان جتا کے خرچ نہ کریں۔ اگر تو آپ نے اللہ سے صلہ لینا ہے تو پھر ایسے خرچ کریں کہ جیسے فرمایا کہ ایک ہاتھ دے تو دوسرے کو پتہ نہ چلے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے، آپ کو، ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آقا کے ہر فرمان پہ لبیک کہنے کی سعادت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔